والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ففي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. واجب الاحترام بها يوم معزز ساتيو نبي أكرم صلى الله عليه وسلم کہ جو پیاری حدیث میں نے ابھی آپ سبھی حضرات کو سنائی، اس کا ترجمہ یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس شخص کے اندر تین صفتیں پائی گئیں، تین خصلتیں پائی گئیں، تو وہ ایمان کی لذت سے، ایمان کے مٹھاس سے، ایمان کے مٹھاس سے محظوظ ہوگا. اللہ اکبر! تو کیا ایمان میں مٹھاس ہے؟ کیا ایمان میں لذت ہے؟ تو جواب ہاں، رب العزت کی قسم. اور اگر ایمان کی لذت بندے کو حاصل ہو جاتی ہے تو آخرت سے پہلے دنیا ہی میں جنت میں داخل ہو جاتا. جس طرح کی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں: ان فی الدنیا جنہ من لم يدخلها لا يدخل جنت الاخرہ. کہ دنیا میں جنت ہے، دنیا میں جنت ہے، جو اس دنیا کی جنت میں داخل نہیں ہوا وہ آخرت کی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. اور یہی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ جب جیل میں تھے تو وہ کیا کہنے لگے، دعا دینے لگے ان لوگوں کو جو سبب بنے ان کو جیل میں پہنچنے میں، یہاں تک کہ کہنے لگے کہ یہ پورا قلعہ جس قلعہ میں وہ سجین تھے اور وہاں قیدی تھے، کہ یہ قلعہ کے برابر میں ان لوگوں کو سونا بھی عطا کروں تو حقیقت میں جو جس نعمت میں میں ہوں وہ نعمت کا میں حق ادا نہیں کر سکتا، نہ ان کو میں ان کا حق ادا کر سکتا. اور یہی ایمان کی لذت ہے جس کی وجہ سے بلال ابن رباح رضی اللہ عنہ کو امیہ ابن خلف شدید گرمی میں، چلچلاتی دھوپ میں ننگا بدن کر کے لٹا دیتا تھا اور اوپر سے پتھر رکھ دیتا تھا اور کہتا تھا کہ اے بلال، اپنے دین سے پھر جاؤ، تمہیں اتنی تکلیف برداشت کرنے کی ضرورت نہیں. تصور کیجئے، یہی ایمان کی لذت. جب ایمان کی لذت بندے کو حاصل ہوتی ہے تو تکلیفوں کو بھی بھائیو مزے مزے سہتا ہے، آرام سے سہتا ہے، بلکہ اس حالت میں، اس کیفیت میں بھی بندے کو سعادت، راحت اور سکون ملتا ہے. تو تصور کیجئے، یہی بلال ابن رباح رضی اللہ عنہ نہایت ہی اطمئنان نفس اور نہایت ہی اعتماد قلب کے ساتھ کہتے تھے احد احد، یعنی الٹا یہی امیہ کو مزید تکلیف دیتے تھے. تو بھائی اور محترم ساتھیو، اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین صفتیں بیان کی ہیں، اگر ہم نے بھی ان صفتوں کو اپنایا تو ہم بھی ایمان کی لذت سے محظوظ ہوں گے، آخرت کی جنت سے پہلے دنیا ہی میں ہم جنت میں داخل ہو جائیں گے. پہلی صفت: ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما، کہ بندے کے نزدیک اللہ اور اس کے رسول سب سے زیادہ پیارے اور محبوب ہو جائیں. ہم اور آپ ضرور اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کیا سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ یہاں بھائیو فرق ہے. اگر ہم چند مثالیں لے لیں تو اس سے واضح ہو جاتی کہاں تک ہم اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. مثلا فجر کی اذان ہوتی ہے، مؤذن حی علی الصلاح حی علی الفلاح کہتا ہے، الصلاة خیر من النوم کہتا ہے، کیا میں یا ہم یا آپ ہم اس وقت مسجد کی طرف آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، بیدار ہوتے ہیں، یا بھائیو
نیند کو زیادہ مقدم کرتے ہیں اور نیند ہمارے نزدیک اللہ سے نماز سے زیادہ پیاری ہوتی ہے. دوسری مثال روزی کا مسئلہ ہے. بندے کو اگر حلال طریقے سے روزی نہیں مل رہی یا مکمل نہیں مل رہی یا اس کی طبیعت نہیں بھر رہی ہے اور حرام کے طریقے سے آسانی سے روزی مل رہی ہے, تو ایسے حالت میں بندہ کیا حرام کا راستہ بھی اختیار کرتا ہے یا نہیں؟ کتنے اپنے مسلمان بھائی پھسل جاتے ہیں, ان کو روزی کے چکر میں حلال اور حرام کی تمیز نہیں ہوتی. تو کہاں اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کی بات یہاں پائی جا رہی ہے؟ بھائی اور محترم ساتھیوں, صحابہ اکرام نے ثابت کر کے یہ دکھلایا. دو مثالیں آپ سبھی حضرات کے سامنے میں پیش کروں گا. پہلی مثال صہیب الرومی رضی اللہ عنہ کی. یہ جلیل القدر صحابی غلام تھے مکہ میں. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ پہنچ گئے, یہ بھی پیچھے نکلنا چاہے لیکن مکہ والے اس وقت کافی چوکنا ہو چکے تھے اور گہری نظر رکھتے تھے مسلمانوں پر, تو یہ بھی جب نکلے تو انہوں نے پکڑ لیا اور انہوں نے راستہ روکا اور کہا کہ اے صہیب, جب تک آپ کے پاس پیسے تھے, جب تک آپ کے پاس پیسے نہیں تھے, آپ معذور تھے تو ہمارے درمیان رہے اور پیسے کما لیے, تو اب یہ پیسہ لے کر ہجرت کرنا چاہ رہے ہو, مدینہ جانا چاہ رہے ہو؟ تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ اللہ اکبر. کہا اچھا یہ بتاؤ, اگر ہم تم لوگوں کو یہ پورا مال جتنا میں نے کمایا ہے تمہارے حوالے کر دیں, کیا ہمارا راستہ چھوڑ دو گے؟ ایک کافر کے نزدیک مال دولت, مال و دولت ہی سب سے زیادہ محبوب ہوتی ہے, اسی میں وہ لذت پاتا ہے. تو انہوں نے کہا ہاں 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 جی جی ہم ضرور آپ کا راستہ چھوڑ دیں گے. تو انہوں نے کہا تو ہمارا مال فلا فلا جگہ پر ہے, وہاں جا کر لے لو. یہ لوگ مال کی طرف دوڑے اور یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آگے بڑھے. جب مدینہ پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین نے یہ خبر دے دی تھی, تو آپ نے کہا ربح البیع یا ابا یحیٰ, ربح البیع یا ابا یحیٰ, ربح البیع یا ابا یحیٰ, کہ اے ابو یحیٰ جو تو نے سودا کیا تھا اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ کامیاب رہا. تین مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس جملے کو دہرایا. دوسری مثال حنظلہ ابن ابی عامر رضی اللہ عنہ, جن کا لقب ہے حنظلہ الغسیل. ابھی انہوں نے شادی کی, نئی دلہن کے ساتھ رات گزار رہے تھے, اور ہم جانتے ہیں یہ سہاگ رات دلہن کے ساتھ بیوی کے ساتھ پہلی رات کی کتنی قیمت ہوتی ہے, وہ لمحات بھولے نہیں جاتے ہیں. لیکن علی الصبح جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے منادی جہاد نے حی علی الجہاد کی پکار لگائی, تصور کیجئے اپنی بیوی کو چھوڑے اور میدان جہاد میں آگے بڑھے. غسل کرنے کے بارے میں بھی انہوں نے یہ نہیں گوارا سمجھا کہ غسل کر لیں پھر آگے بڑھیں, اور پھر میدان احد میں اترے اور یہ بھی بہادری کے ساتھ لڑتے رہیں, کافروں کی صفوں کو چیرتے ہوئے اندر گھس گئے, یہاں تک کہ میدان جہاد میں شہید کر دیے گئے. بعد میں جب یہ معرکہ ختم ہوا اور جب سب کی تلاش لینے لگے مسلمان کہ کون زخمی ہے, کون اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا, تو ان کو بھی پایا گیا جو شہید ہو چکے تھے, جن کا انتقال ہو چکا تھا. صحابہ کرام نے تعجب کیا کہ جسم سے بدن سے یہ کیا, یہ پانی کے اثرات, پانی کے قطرات. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کیا کہ غسل نہیں کر سکے, جنابت کی حالت میں تھے تو فرشتوں نے انہیں غسل دیا. اللہ اکبر. تو بھائیو اور محترم ساتھیو, اگر ہم اور آپ ایمان کی لذت چاہتے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کریں. دوسری صفت, دوسری خصلت یہ ہے کہ ہم جس شخص سے محبت کریں اللہ کی خاطر محبت کریں. ہم آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں, لیکن اگر ہم قریبی سے دیکھیں تو اس کی وجہ یہ ہے اس لیے کہ مثلا اپنے گاؤں کا ہے, اپنے علاقے کا ہے, یا قریبی رشتہ دار ہے, یا وہ آدمی پیسے والا ہے, یا جاہ و منصب والا ہے, یعنی ضرورت کے وقت کام آ سکتا ہے, سفارش کر سکتا ہے. نہیں بھائیو, یہ ایسی محبت نہیں مراد ہے. محبت جو مراد ہے ادھر کی, اللہ کی خاطر آپ محبت کریں, اس لیے کہ یہ بندہ نیک ہے, صالح ہے, نمازی ہے, اس لیے کہ حافظ قرآن ہے, اس لیے داعی اللہ ہے, اس کے دل میں تمام مسلمانوں کے لیے محبت ہے, کینہ بغض نفرت نہیں رکھتا ہے, اس کی خاطر آپ محبت کریں.
اگر آپ محبت کریں گے تو آپ کو ایمان کی لذت ملے گی. اس کے علاوہ اور بھی اس کے فضائل ہیں کہ اللہ رب العزت آپ سے محبت کرنے لگے گا, اس لیے آپ نے اس شخص سے اللہ کی خاطر محبت کی. تیسری صفت اور خصلت یہ ہے کہ کفر کی طرف پلٹنا بندہ ناپسند کرے, کراہت محسوس کرے, جس طرح کہ اگر اس کو آگ میں ڈال دیا جائے, یعنی اس قدر اپنے دین پر ثابت قدم ہو جائے کہ دین اسلام کے علاوہ کسی اور دین کے بارے میں سوچے بھی نہیں, گوارا ہی نہ کرے. یہ تو بات تقریباً اکثر مسلمانوں میں پائی جاتی ہے, الحمدللہ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ اسلام دین حق ہے اور دین اسلام کے علاوہ تمام ادیان باطل ہیں. لیکن کچھ ایسے مسلمان ہیں جو روشن خیال ہیں, جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم ترقی یافتہ ملکوں کی وہی ہماری عمدہ مثال ہیں, جو وہاں رہ کر متاثر ہو گئے ہیں اور انہی کی تہذیب کو مقدم کرتے ہیں. تو ایسے لوگ بہت سے اسلامی شعرا کا مذاق کرتے ہیں, قصدن غیر قصدن استہزاء کرتے ہیں یا استہزاء کر بیٹھتے ہیں. مثلا داڑھی کا مذاق کرنے لگتے ہیں, حجاب کا مذاق کرنے لگتے ہیں, یا ایسے ہی اہل علم یا اہل عبادت جو دین کو اچھی سے یا دین پر ثابت رہتے ہیں, مضبوطی سے پکڑتے ہیں, عمل کرتے ہیں, تو اس کا استہزاء کرتے ہیں. مثلا ایک مثال دیتا ہوں, برطانیہ کا واقعہ ہے. کچھ بھائیوں نے ہم سے کہا کہ کچھ نوجوان ہیں جو طنز کرتے ہیں ان نوجوانوں کو جو مسجدوں کے اماموں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں یا ان سے اپنے تعلقات کو قائم کرتے ہیں. کہتے ہیں ارے ارے دیکھو یہ لوگ یا یہ شخص امام مسجد کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے, یعنی ایک طنز سمجھ رہے ہیں, مذاق توہین ہے کہ کوئی امام رہے, اللہ اکبر. تو بھائیو یہ بہت ہی خطرناک بات ہے. تو ہم دین اسلام پر ثابت قدم رہیں اور دلوں کی گہرائیوں سے محبت کریں, دین اسلام کے علاوہ کسی کی طرف سوچنا بھی گوارا نہ کریں. دیکھیں مثال خبیب ابن عدی رضی اللہ عنہ کو, ان کو مکہ کے مشرکین نے خریدا اور قصہ ان کا یہ طویل ہے. دھوکے سے ان کو قید کر لیا گیا, پھر مکہ والوں نے خرید لیا اور اس کی وجہ یہ تھی کہ بدلہ لینا چاہ رہے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ساتھی سے, اس لیے کہ ابھی غزوہ بدر میں مسلمانوں نے مکہ کے مشرکین کو شرمناک انہوں نے ہار یا شکست پہنچائی تھی. ان کو بھائیو اسٹیج پہ پہنچایا لایا جاتا ہے اور مشرکین وہاں جمع تھے دیکھنے کے لیے یہ منظر. تلوار کے سائے میں ان سے سوال کیا گیا کہ کیا اے خبیب اس وقت آپ چاہتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ کاش آپ اپنے اہل و عیال کے ساتھ گھر میں ہوتے امن و امان اطمینان کے ساتھ, اور آپ کے جگہ پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے, کیا یہ موت سے گھبرا گئے, تلوار سے ڈر گئے؟ ہرگز نہیں, رب العزت کی قسم, یہ جن کو اللہ تعالی ایمان کی لذت عطا کرتا ہے وہ موت کا بھی استقبال خوشی خوشی کرتے ہیں. انہوں نے کہا دہائیتی اطمینان قلب کے ساتھ کہ رب العزت کی قسم مجھے اتنا بھی گوارا نہیں کہ میں اپنے اہل و عیال کے ساتھ ہوتا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کانٹا چبھتا. اللہ اکبر. تو بھائی اور محترم ساتھیوں, ہمیں بھی ان باتوں پر عمل کرنی چاہیے تاکہ ایمان کی لذت سے ہم آخرت سے پہلے دنیا ہی میں محظوظ ہو جائیں. اللہ تعالی ہم سبھی کو ایمان کی لذت سے محظوظ کرے اور ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے. وصلی اللہم وسلم مبارک ونعم علی عبدک و رسولک محمد.